बड़े पीर दुनिया में नहीं आए हैं, कस्बा की यार में बड़े बड़े वली पाए जा रहे हैं, बड़े बड़े कुतुब पाए जा रहे हैं, अल्लाह के रसूल के गुलाम पाए जा रहे हैं। तो अल्लाह अल्लाह उन्हीं गुलामों में एक ऐसा गुलाम है अल्लाह अल्लाह जिसका चलना बेमिसाल है, जिसका उठना बेमिसाल है। आप कहोगे क्या मतलब? अल्लाह अल्लाह किताबों में आया है कि रात की तारीकी में जब सारे लोग सो जाते थे तो वो नौजवान जाग करके अल्लाह की बारगाह में सजदा करता था, अपने परवरदिगार को मनाया करता था। और जैसे सुबह का सफेदा फैलता, फजर की अजान होती थी, नौजवान नमाज पढ़ता था और पढ़ने के बाद में पूरा दिन रोजा रखता था और शाम को इफ्तारी करके अपने मौला की बारगाह में दुआएं करता था, ए मेरे मौला तुम मुझसे राजी हो जा। वही नौजवान है एक दिन दरियाए दजला के किनारे किनारे चला जा रहा है। अल्लाह अकबर, नौजवान रोजे से था। अल्लाह अकबर, नमाज जोहर का वक्त हुआ, नौजवान ने नमाज जोहर अदा कर ली है। उसके बाद नमाज असर का वक्त हुआ, नौजवान ने नमाज असर अदा कर ली। और जैसे चंद ही कदम चला था तब तक के सूरज के किरणों पर नौजवान की नजर पड़ी। नौजवान ने समझ लिया और करीब इफ्तारी का वक्त होने वाला है, नमाज मगरिब का वक्त होने वाला है। नौजवान दरिया के किनारे बैठ जाता है और बैठने के बाद में अपने थैले में तलाश किया तो खाने का कोई सामान नहीं है। नौजवान ने दरिया के पानी को अपने हाथ के हथेली पर लिया और लेने के बाद में सोचा कि लाओ दुआ इफ्तार पढ़ करके बिस्मिल्लाह शरीफ पढ़ करके इफ्तार कर लिया जाए। अल्लाह अल्लाह, अभी होंठ के करीब जैसे पानी को लाया था तब तक के दरिया के सतह पर एक फल बैठा हुआ नजर आया। नौजवान ने सोचा कि लगता है मेरे मौला ने गैर से इफ्तारी का इंतजाम कर दिया है। नौजवान आगे बढ़ा और पढ़ने के बाद में नौजवान ने फल को लिया और लेने के बाद में दुआ इफ्तार पढ़ा, बिस्मिल्लाह शरीफ पढ़ करके जैसे फल को खाया। अब फल का हलक के अंदर उतरना था, जैसे हलक के अंदर फल का उतरना हुआ, नौजवान के गैरत ने झिझोड़ करके कहा, ए नौजवान तूने दूसरे की अमानत को बगैर इजाजत के कैसे खा लिया? बताओ कयामत के दिन तुम्हारा क्या होगा? अगर रब ताला ने तुझसे पूछ लिया कि बता दूसरे की अमानत को तूने बगैर इजाजत के कैसे खा लिया, तो अल्लाह की बारगाह में तुम क्या जवाब दोगे? कल वो रूह की सफाई के लिए इसके मालिक से माफी मांगी जाए। अल्लाह अकबर, नौजवान की आंखों से आंसू बरस रहे हैं। नौजवान ने नमाज मगरिब अदा की है। अल्लाह अकबर, मैं आपसे पूछना चाहता हूँ, ये फरीदपुर के सुन्नी खुश अकीदा मुसलमानों, आज दिन दहाड़े दूसरों के जमीन पर कब्जा हो रहा है, दिन दहाड़े भाइयों के हक को मारा जा रहा है, दिन दहाड़े गोली मार करके अपने मोमिन भाइयों को कत्ल करने वालों कान खोल करके सुन लो, अल्लाह के नबी फरमाते हैं मोमिन को कत्ल करने वाला जन्नत में नहीं जाएगा। मोमिनों को कत्ल मत करो बल्कि मोमिनों के हक को नबी फरमाते हैं जो अपने लिए पसंद करो वही अपने भाई के लिए पसंद करो। ये इस्लाम का कानून है, ये इस्लाम का उसूल है, ये इस्लाम का दायरा है। हम मज़हब इस्लाम का कलमा पढ़ रहे हैं, जरा मुलाहिजा करते हुए तो तारीख शाहिद है, किताबों में आया है। अल्लाह अल्लाह, नौजवान चला जा रहा है, रात की तारीकी फैलती जा रही है, सुबह सवेरे का वक्त हुआ, नौजवान दरिया के किनारे किनारे चला जा रहा है। अल्लाह अल्लाह, जैसे फजर की अजान होती है नौजवान ने नमाज फजर अदा की और उसके बाद में नौजवान चंद ही कदम चला था तब तक के नौजवान ने देखा कि सामने एक खूबसूरत बाग है। उस बाग में कुछ पेड़ ऐसे हैं जिसकी टहनियां दरिया की तरफ लटक रही है और उसमें वही फल लगे हैं जो नौजवान ने खाया था। नौजवान समझ गया हो ना हो किसी बाग का वो फल है जो दरिया में बह करके जा रहा था। नौजवान बाग में दाखिल हुआ, देखा एक बागबान जो बाग की सिंचाई कर रहा था, उससे मुलाकात हुई, सलाम करता है। अल्लाह अल्लाह, बागबान ने कहा नौजवान को कैसे आना हुआ? कहा ये बता दो इस बाग का मालिक हमें कहाँ मिलेगा? कहा चले जाओ सामने, वो जो सामने खूबसूरत महल है उसी महल के नीचे एक झोपड़ी है, उस झोपड़ी में इस बाग का शेख बैठा हुआ है। अल्लाह अकबर, नौजवान बड़ी तेजी के साथ अपने कदम को आगे बढ़ाता है और बढ़ाने के बाद जब गया तो क्या देखा, शेख की पेशानी अल्लाह की बारगाह में झुकी है, शेख सर्दे में है। नौजवान मुंतजिर रहा, इंतजार करता रहा, ये कैसा शेख है जिसका चेहरा चौदहवीं के चांद की तरह चमक रहा है। मैं कहता हूँ कि चेहरा क्यों न चमके, ये आले रसूल है, चेहरा क्यों न चमके, ये औलादे अली है, चेहरा क्यों न चमके, ये सैयदा फातिमा के गुलशन के फूल है। आला हज़रत सरकार कहते हैं तुम आले रसूल को जानना चाहते हो, औलादे अली को जानना चाहते हो, अरे आले रसूल की शान का ये आलम है। तेरे सुने पाक में है बच्चा बच्चा नूर का, तो है नूर तेरा और सब घराना नूर का। हारे तकबीर, हारे रिसालत, असल के आला हजरत, फैज़ाने आला हजरत
حضرت علامہ مفتی سمیع اللہ صاحب قبلہ، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت۔ چنانچہ شیخ کا انتظار کرتا رہا، تب تک کہ شیخ نے سلام پھیرا۔ جیسے سلام پھیرا نوجوان آگے بڑھتا ہے، ادب سلام عرض کرتا ہے۔ ایک ولی نے ولی کو دیکھا ہے، آنے والے نوجوان کو شیخ نے پہچان لیا، یہ عام نوجوان نہیں ہے، یہ بڑا بابرکت نوجوان معلوم ہو رہا ہے۔ کہا بیٹا کہو کیسے آنا ہوا؟ کہا یا شیخ آپ کے باغ کے طرف کا ایک پھل دریا میں بہ کر کے جا رہا تھا، ویسے تو میں نے مباح سمجھ کر کے کھایا تھا، پر کر وہ روح کی صفائی کے لیے میں آپ کی بارگاہ میں آیا ہوں، سرکار میرے خطاؤں کو معاف کر دیں، اتنا سننا تھا۔ نوجوان کے چہرے کو شیخ دیکھتے رہے۔ کہا بیٹا اگر قلب و روح کی صفائی کے لیے آئے ہو تو اے نوجوان ہماری ایک شرط ہے۔ اللہ اللہ کہا یا شیخ کون سی شرط ہے؟ کہا بیٹا تمہیں ہمارے باغ کی باغبانی کرنی پڑے گی۔ اللہ اکبر، سال بھر یا 6 مہینہ نوجوان نے شیخ کی باغبانی کی ہے۔ اللہ اکبر، شیخ سجدہ کر رہے ہیں، نوجوان ملاحظہ کر رہا ہے، نوجوان سجدہ کر رہا ہے، شیخ دیکھ رہے ہیں، ایک دوسرے کو دوسرے نے دیکھا ہے۔ اللہ اللہ مدت پوری ہو گئی، ایک دن شیخ کی بارگاہ میں نوجوان حاضر ہوا کہ لاؤ چل کر کے شیخ کی بارگاہ میں اپنے خطاؤں سے معافی مانگ لی جائے، پر ہمت و جرأت نہ ہوئی۔ شیخ نے فرمایا نوجوان کیا تم اپنی غلطیوں سے معافی نہیں چاہتے؟ کہا سرکار کئی بار میں نے دل میں تہیا کیا اور سوچا کہ میں چل کر کے آپ کی بارگاہ میں اپنے خطاؤں سے معافی مانگ لوں، پر میری ہمت و جرأت نہ ہوئی، اتنا سننا تھا۔ تب تک کہ شیخ نے کہا نوجوان میں سب کچھ سمجھ گیا ہوں، اے بیٹا تو نے تو شرط پوری کر دی ہے، پر اگر خطاؤں کی معافی چاہتے ہو تو ایک شرط اور ہے۔ کہا سرکار اب کون سی شرط ہے؟ کہا اے نوجوان سن، میری ایک بچی ہے جو دونوں آنکھ کی اندھی ہے، دونوں کان کی بہری ہے، دونوں ہاتھ کی لولی ہے، دونوں پیر کی لنگڑی ہے، میں چاہتا ہوں کہ اس کے ساتھ تمہاری شادی کر دوں۔ اگر آج کا کوئی نوجوان ہوتا تو کہتا بھلے ساری عمر میں ایسے بیٹھا رہوں گا، پر مجھے ایسی لڑکی نہیں چاہیے جس کے اندر بولنے کی صلاحیت نہ ہو، جس کے اندر پکڑنے کی صلاحیت نہ ہو۔ پر واہ رے نوجوان کہ ہمت و صداقت کو سلام۔ نوجوان نے تھوڑی دیر سوچا اور سوچنے کے بعد میں کہا یا شیخ یہ شرط مجھے منظور ہے، آپ انتظام کر دیں۔ اللہ اکبر، شیخ نے انتظام و اہتمام کیا، نکاح خانی کی محفل ہو گئی۔ اس کے بعد میں شیخ نے فرمایا بیٹا ایجاب و قبول ہو گیا ہے، آج سے اس سارے بات کے تم مالک ہو۔ اے نوجوان یہ جو سامنے مکان ہے، اس مکان میں میری بچی کے علاوہ کوئی دوسری خاتون نہیں رہتی ہے۔ اللہ اکبر، شام کا وقت ہے، نماز مغرب ہو گئی ہے۔ اللہ اکبر، نوجوان محل کے دروازے پر داخل ہوا اور دروازے پر دستک دیا۔ اللہ اللہ کیا دیکھا، ایک حسین و جمیل بیوی نے اپنے شوہر کا استقبال کیا۔ خاتون سلام کرتی ہے، نوجوان کی نگاہیں چھپ جاتی ہے کہ شیخ نے تو کہا تھا تمہاری شادی ایسی لڑکی سے کی جا رہی ہے جو بول نہیں سکتی ہے، جو سن نہیں سکتی ہے، جو چل نہیں سکتی ہے، جو پکڑ نہیں سکتی ہے، پر معاملہ یہاں الٹا نظر آ رہا ہے۔ اللہ اللہ نیت کر لیا نوجوان نے کہ ابھی تو رات میں مناسب نہیں ہے، جب صبح کا سفیدہ نمودار ہوگا شیخ کی بارگاہ میں چل کر کے شادی کا مطلب پوچھ لیا جائے۔ اللہ اللہ، شیخ نے اللہ اکبر، نوجوان نے رب کی عطا کی بارگاہ میں مصلی بچھا دیا۔ خاتون بھی عبادت کر رہی ہے، نوجوان بھی عبادت کر رہا ہے۔ صبح کا سفیدہ نمودار ہوا، شیخ کی بارگاہ میں نوجوان پہنچ گیا اور جیسے پہنچا شیخ کی بارگاہ میں سلام مت کرتا ہے۔ نوجوان کو آتے شیخ نے دیکھا، جواب دے کر کے شیخ مسکرانے لگے۔ کہا بیٹا آ گئے؟ کہا سرکار آ گیا۔ کہا کہو کیسے آنا ہوا؟ کہا سرکار شادی کا مطلب ہمارے سمجھ میں نہیں آیا۔ کہا بیٹا تم نے شادی کا مطلب نہیں سمجھا؟ کہا سرکار ہم نے شادی کا مطلب نہیں سمجھا۔ کہا اے نوجوان سن، میں نے تیرے صبح کو دیکھا ہے، میں نے تیرے شام کو دیکھا ہے، میں نے تیرے زندگی کے پاکیزہ ماحول کو دیکھا ہے، میں نے تیرے گفتار و رفتار کو دیکھا ہے، میں نے تیرے تقویٰ اور طہارت کو دیکھا ہے، میں نے تیرے عبادت و ریاضت کو دیکھا ہے۔ اے نوجوان سن، میں نے تو کہا تھا کہ میری بچی زبان کی گونگی ہے، کبھی بھی شریعت کے خلاف ایک الفاظ زبان سے نہیں نکالی ہے۔ میں نے جو کہا تھا میری بچی دونوں کان کی بہری ہے، کبھی غیر محرم مرد کی آواز اس کے کانوں میں نہیں پڑی ہے۔ میں نے جو کہا تھا کہ میری بچی دونوں ہاتھ کی لولی ہے، کبھی بھی شریعت کے خلاف اپنے ہاتھوں کو استعمال نہیں کیا ہے۔ میں نے جو کہا تھا کہ میری بچی دونوں پیر کی لنگڑی ہے، کبھی بھی شریعت کے خلاف ایک قدم آگے نہیں بڑھائی ہے۔ اے نوجوان سن، وہ میری بچی ہے، اس کا نام فاطمہ ام الخیر ہے، اس نوجوان کا نام ابو صالح ہے، اس شہر عبداللہ سومئی ہے۔ ان دونوں کے آنگن میں جو پھول کھلا ہے اسی کا نام بے پیر ہے، اسی کا نام دستی ہے، اسی کا نام پیر پیر ہے، اسی کا نام میرا میرا ہے، اسی کا نام عبد القادر جیلانی ہے، اسی کا نام محی الدین جیلانی۔ نعرہ تکبیر! ارے ہاتھوں کو اٹھائیے اور محبتوں کے ساتھ بولیے نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، مسلک اعلی حضرت، فیضان اعلی حضرت
علامہ مفتی سمیع اللہ صاحب قبلہ عظمت غوث اعظم شان غوث اعظم نعرہ تکبیر نعرہ رسالہ. حضرت سرکار کہتے ہیں تم بڑے پیر کی عظمت کو جاننا چاہتے ہو. ارے بڑے پیر کی شان کا تو عالم یہ ہے وہاں کیا مرتبہ غوث ہے بالا تیرا. وہاں کیا مرتبہ غوث ہے بالا تیرا. وہاں کیا مرتبہ غوث ہے بالا تیرا. اونچے اونچوں کے سروں سے قدم آلا تیرا آلا تیرا. وہ سرکار ہے پیر ہے. عرض کرنا چاہتا ہوں پہلے اگر بکتی بیان کروں تو رات بڑی تیزی کے ساتھ کروٹیں لیتی ہوئی اپنی منزل کی طرف رواں اور دواں ہے. رات میں بکتی نہیں. میں بتانا یہ چاہتا ہوں کہ سرکار بڑے پیر کی عظمت کو اپنے ذہن میں بساؤ اور بسانے کے بعد یہاں پر بیٹھو. اے بریلی شریف اور گرد و نواح فریدپور کے مسلمانوں اپنے مقدر پر ناز کرو کہ آج آپ روشن ضمیر کی محفل میں بیٹھے ہو. سرکار بڑے پیر فرماتے ہیں اگر کوئی میرا نام مغرب میں لیتا ہے تو میں اصل میں اس کا نام لے چکا ہوتا ہوں. وہ سرکار غوث اعظم ہیں. بڑے پیر فرماتے ہیں کہ میرے شہر میں پرندے بھی ادب سے اڑتے ہیں. وہ سرکار روشن ضمیر ہے. آپ فرماتے ہیں اللہ اللہ آپ کے والد گرامی کا بیان ہے کہ جس رات میرے بیٹے عبدالقادر کی پیدائش ہوئی اس وقت اس رات میرے قسمت کا ستارہ چمک گیا. اللہ کے رسول خام میں آ گئے اور کہا اے ابو صالح تیرے گھر جو بچہ پیدا ہوا ہے وہ عام بچہ نہیں ہے وہ میرا روحانی بیٹا ہے. اللہ اکبر. کہا اے ابو صالح آگے چل کر کے تیرا بیٹا میرے دین کو زندہ کرے گا. وہ سرکار غوث اعظم ہیں. جب آپ پیدا ہوئے تو اس وقت گرد و نواح میں 1100 بچے پیدا ہوئے. سارے بچے غوث اعظم کے صدقے میں ولی بنا دیے گئے. وہ سرکار غوث اعظم ہیں. ہلکے میں مت لینا. چائے پی رہا ہے اللہ اللہ ناک بہ رہا ہے میں کہتا ہوں پان کھانے کا شعور نہیں. غوث اعظم یہ کر سکتے ہیں. غوث اعظم یہ کر سکتے ہیں. نادان وہ تیرا غوث ہوگا جو کچھ نہیں کر سکتا ہے. میرے غوث کو اللہ نے وہ طاقت دی ہے اشارہ کر دے تو مردوں کو زندگی مل جائے. بے شک حق ہے. نعرہ تکبیر نعرہ رسالت مسلک اعلی حضرت فیضان اعلی حضرت حضرت علامہ مفتی سمیع اللہ صاحب قبلہ زندہ باد. سرکار غوث اعظم کی عظمت کو دیکھو. آپ کا بچپن ہے آپ زمین پر چلنے لگے. جب آپ چلتے تو محلے کی عورتیں کہتی میرے لال ایسے چلو جیسے عبدالقادر زمین پر چل رہے ہیں. میرے لال ایسے بولا کرو جیسے عبدالقادر بولتے ہیں. اے میرے لال اس طرح سے کھیلا کرو جیسے کہ عبدالقادر کھیلتے ہیں. ایک دن آئے دوڑے کہا ارے امی میں ایک بات کہنا چاہتا ہوں. اللہ اکبر. آپ کی والدہ نے کہا اے عبدالقادر کیا کہنا چاہتے ہو؟ کہ امی جان میرا احسان ہے آپ کے اوپر. کہا عبدالقادر کیسی باتیں کرتے ہو؟ دودھ میں نے پلایا ہے 9 مہینہ پیٹ میں نے رکھا ہے. اے عبدالقادر تمہارا احسان مجھ پر کیسے ہے؟ کہا ہاں امی جان میرا احسان ہے آپ کے اوپر. کہا عبدالقادر بیان کرو. اللہ اکبر. سرکار میرے پیر بیٹھے ہیں. بیٹھنے کے بعد ارشاد فرماتے ہیں اے امی جان یاد کرو ایک مرتبہ جب میں گھر میں اللہ اکبر اس دنیا میں نہیں آیا تھا. اے امی آپ گھر کے ایک کونے میں بیٹھ کر کے قرآن پاک کی تلاوت کر رہی تھی تب تک کہ گھر کے دروازے پر دستک ہوئی. اللہ اکبر. آپ نے اپنے لونڈی سے کہا تھا جا کر کے دیکھو کون ہے. لونڈی نے کہا تھا ایک فقیر ہے. آپ نے کہا تھا جا کر کے کہہ دو کہ معاف کرے گھر میں کوئی مرد نہیں ہے. اللہ اکبر. اے امی جیسے یہ جملہ جا کر کے لونڈی نے کہا تھا کہ بابا معاف کر دو گھر میں کوئی مرد نہیں ہے تب تک کہ جملہ سننے کے بعد میں موقع کا فائدہ اٹھا کر کے اللہ اللہ وہ ڈاکو تھا. اے امی وہ بھکاری نہیں تھا وہ گھر کے اندر آ گیا تھا. اے امی وہ چاہتا تھا کہ گھر کے مال کو لوٹ لیا جائے. وہ چاہتا تھا کہ گھر کے مال میں چوری کر لیا جائے. امی جان ڈاکو گھر کے اندر آ رہا تھا. آپ گھر کے کونے میں جا کر کے اپنے رب کی بارگاہ میں دعا کر رہی تھی اے میرے پروردگار میرے عزت و آبرو کی حفاظت فرما. میرے مولا میرے عزت و آبرو کی حفاظت فرما. امی جان این گھر کے کونے میں اس وقت ایک شیر ظاہر ہوا تھا جو ڈاکو کو چیر پھاڑ کر کے رکھ دیا تھا. امی وہ دنیا کے جنگل کا شیر نہیں تھا وہ تیرے پیٹ میں پلنے والا تیرا بیٹا
अब्दुल कादिर गिलानी था, अब्दुल कादिर गिलानी था। मुझे कहने दिया जाए जो खौफ माँ के पेट में रह करके माँ के इज्जत को बचा सकता है तो बगदाद में लेटे लेटे हम सुन्नियों की आवाज को क्यों नहीं सुन सकता? बेशक बेशक, हारे तकबीर, हारे रिसालत, हस्रके आला हजरत, फैज़ाने आला हजरत, जश्न इमामुल औलिया कॉन्फ्रेंस हजरत अल्लामा मुफ्ती समीउल्लाह साई किबला, हारे तकबीर, हारे रिसालत। हजरत सरकार कहते हैं बड़े पीर को जानना चाहते हो? अरे मेरे बड़े पीर की शान का तो आलम ये है, सरफला क्या कोई जाने की है कैसा तेरा, सरफला क्या कोई जाने की है कैसा तेरा, औलिया मलते हैं आंखें वो है तलवा तेरा, वो है तलवा तेरा। वो सरकार बड़े पीर है, अल्लाह अल्लाह हल्के में मत लेना। मेरे गौस को अल्लाह ने वो ताकत अता फरमाई है, वो पावर अता फरमाई है। गौस आजम सरकार अगर इशारा कर दे तो बीमारों को अल्लाह शिफा अता फरमा दे। सरकार गौस आजम क्या क्या कर सकते हैं? बस स्टैंड पे, रेलवे स्टेशन पर, चौराहों पर बैठ करके लोग बात को बहकाते हैं, वर्गलाते हैं। नजदी और वहाबी ज़हनों फिक्र रखने वालों को ये पैगाम दे देना, नादान जो अल्लाह का वली होता है अल्लाह ताला उसे जो चाहे अता कर दे। और सुनो, एक है रब का देना, एक है गौसे आजम सरकार का देना। दोनों के देने में फर्क है। जब रब ताला देता है तो अपने फजलो करम से देता है, और गौसे आजम जब देते हैं तो अल्लाह की अता से देते हैं। बेशक बेशक, दोनों के देने में फर्क है। और ना देखो गौसे आजम सरकार क्या क्या कर सकते हैं। गौसे आजम सरकार की शान में गुस्ताखी करने वाले जेलों में सड़ रहे हैं। गौसे आजम सरकार की शान में गुस्ताखी करने वाले रुसवा और जलील हो गए हैं। सरकार बड़े पीर की शान में गुस्ताखी करने वाले तबाह बर्बाद हो गए हैं। और ना देखो सरकार बड़े पीर फरमाते हैं कि मैं वाज नहीं कहता था, आप फरमाते हैं 12 साल तक मैं जंगलों में दौड़ता रहा, अल्लाह अकबर। आप फरमाते हैं कि 2 साल तक मैं जंगल के पत्तों को खाता रहा। सरकार बड़े पीर फरमाते हैं मैंने कसम खा लिया था कि जब तक मेरा रम नहीं खिलाएगा, जब तक मेरा रम नहीं पिलाएगा, तब तक ना मैं खाऊंगा ना पीऊंगा। आप फरमाते हैं कि एक मरतबा में दौड़ रहा था, अल्लाह अकबर। वो कहते हैं कमजोरी और भूख की वजह से मैं जमीन पर आ गया और आने के बाद लेट गया, बेहोश हो गया। आप फरमाते थे मुझे होश आया तो सामने खूबसूरत नौजवान है, उसके हाथ में दूध का एक प्याला है, कहा लो अब्दुल कादिर से पी लो। आप कहते हैं कि आपको पता नहीं है, मैंने कसम खा लिया है कि जब तक मेरा रम नहीं खिलाएगा, जब तक मेरा रम नहीं पिलाएगा, ना मैं खाऊंगा ना पीऊंगा। तब तक की आवाज आती है अब्दुल कादिर में हजरत खिद्र हूँ, अल्लाह की तरफ से लेकर के आया हूँ, जो अब्दुल कादिर खा लो। आज हजरत सरकार बरेली का मुजद्दिद पुकार के कहने लगा सुन में दे दे के खिलाता है पिलाता है तुझे, कसम दे दे के खिलाता है पिलाता है तुझे, कसम दे दे के खिलाता है पिलाता है तुझे,